السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ روحانی جاز یوٹیوب چینل کے اندر تمام ناظرین و قارئین کو خوش آمدید۔ سب سے پہلے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ جسمانی اور روحانی علاج کی مفید ترین معلوماتی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ آج کی ہماری ویڈیو کا عنوان ہے حاضری مفرور، اور کسی بھی غائب چیز کو، لاپتہ چیز کو حاضر کرنے کے لیے آج کا یہ عمل انتہائی خاص الخاص اور مجرب عمل ہے۔ گھر کے اندر سے، درسگاہ کے یا کسی بھی ادارے کے اندر سے کوئی شخص گم ہو جائے، لاپتہ ہو جائے، یا پھر وہ خود اپنی مرضی سے چلا جائے اور اس کو بلانا مقصود ہو، تو روحانی جاز کا یہ خاص عمل کریں اور حکیم جاز ارون نقشبندی جو آپ سے مخاطب ہے، اسے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ عمل کی ترتیب یوں ہے کہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے، لا الہ لے آئیں، الا اللہ ملائیں، محمد الرسول اللہ، فلاں بن فلاں کو حاضر کریں۔ فلاں بن فلاں میں جس کو بلانا مقصود ہو، جس کو حاضر کرنا مقصود ہو، اس کا نام لیا جائے گا۔ سب سے بہتر تو یہ ہے کہ یہ عمل نوچندی جمعرات، یعنی جو عروج ماہ کی پہلی جمعرات ہوگی، اس دن سے، اس رات سے یہ عمل شروع کریں۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے تازہ غسل کر لینا ہے، اور اس کے بعد 21 کالی مرچیں لے کر ہر مرچ کے اوپر یہی عبارت آپ نے 21 مرتبہ پڑھنی ہے، اور پڑھنے کے بعد ایک مرچ پہ دم کریں، اور دم کرنے کے بعد فوراً آپ پہلے سے کوئلے اپنے پاس رکھیں جلا کے، تو ان کے اوپر آپ نے اس مرچ کو جلا دینا، پھر دوسری مرچ کے اوپر کریں، اسی طرح تیسری کے اوپر، اور 21 کالی مرچوں کے اوپر آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ بہتر تو یہ جو نوچندی جمعرات کا بتایا ہے وہ اس طریقے سے آپ کر سکتے ہیں، وگرنہ ظاہر سی بات ہے ہر وقت تو ایسے حالات پیش نہیں آتے کہ وہ نوچندی جمعرات کے اندر یہ شروع کیا جا سکے، تو پھر ایمرجنسی کے اندر جب بھی ایسا موقع پیش آئے، جمعرات کا دن ہو، پیر کا دن ہو، یا پھر اتوار کا دن، بدھ کا دن، ان دنوں کے اندر کسی وقت بھی آپ، مطلب یہ آپ عمل شروع کر سکتے ہیں۔ اس عمل کے اول آخر 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اور یہ ایک دن کا عمل، یہ اس کی ترتیب ہی ہے۔ اسی ترتیب سے آپ نے 3 دن، 5 دن، 7 دن، اگر زیادہ سے زیادہ آپ نے 21 یوم تک اس عمل کو کرنا ہے۔ کیسا ہی کوئی شخص لاپتہ، گمشدہ، مفرور کیوں نہ ہو، انشاءاللہ اس عمل سے ضرور بالضرور آپ تک وہ پہنچے گا۔ آپ نے تصور کے ساتھ، کامل تصور کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو اس کا بہترین نتیجہ ملے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔